সম্মানিত সুধী আজকে আমার আলোচনার বিষয় হচ্ছে নবী করিম সাল ওয়াসাল্লাম উনি মাটির তৈরি এবার সমস্ত আয়ত্ত ওনাদেরকে নূর দ্বারা সাব্যস্ত করা হয় ওখানে নূরে হৃদায়ত সাব্যস্ত করা হয় এটা রাজি এটা কব এদিকে যাচ্ছি না যে নবী করিম সাল্লাম মাটির তৈরি এ বিষয়ে আমি কিছু দলিল পেশ করব সবচেয়ে প্রথম আমি কোরআনে পাক থেকে সুরাতহার পঞ্চান্ন নম্বর আয়াত আলা করছি মিন হা খালাক না কুম অফি হ্যাঁ নম অমিন হ্যাঁ নখ রিজকুম উখরা ہم نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا موت کے بعد اسی میں لے کر جائیں گے اور قیامت کے دن اسی مٹی سے اٹھائیں گے اس آیات کی تفسیر میں حضرت امام ابو عبداللہ محمد بن احمد القرطبی المطافی چھ سو ہجری نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کیا ہے مامین مغلِدین اقدر مین تو حفرت ہے الجامع اللہ کام القرآن تحت حضیل آیا حسل حدیث یہ ہے آدمی جس مٹی سے بنایا جاتا ہے موت کے بعد اس مٹی میں دفن کیا جاتا ہے استن یوم حسمی نے ایک روایت نقل کیا ہے حضب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان حفصین دفن ودینت علیہ وسلم دفن نب تینہ اللطی تی خلق مینہ مضمون الواعت رقم الحدیث چار ہزار دو سو اٹھائیس ایک حبسی مسلمان کو مدینہ میں دفن کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس مٹی سے پیدا ہوا تھا اسی میں دفن ہوا اسی مجمون کی کئی مرفوع اور موقف روایت کتب حدیث وغیرہ میں موجود ہے جن سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کی تخلیم میں جہاں کی مٹی شامل ہوتی ہے موت کے بعد وہیں دفن ہوتی ہے اسی تناظر میں اگر دیکھا جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر مدفون ہیں آپ کی تخلیق اس مٹی سے ہوئی اور اس جگہ کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مابینہ بیتی و ممبر ہی روزۃمریاض الجنا سہولاری بابو فس ما بین القبر المبر رقم الحدیث ایک ہزار ایک سو پچانبے حسی حدیث یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر سے لے کر تستق ایک جگہ جنت کا ٹکرا ہے اس حدیث کی شرعہ میں محدثین نے لکھا ہے کہ حجور صلی اللہ علیہ وسلم کے دفن والے جگہ جنت ہے اور قیامت کے دن اسی جگہ کو جنت میں شامل کیا جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم جس مٹی سے بنے وہی پہ دفن ہوئے اس جگہ کے جنتی ہونے پر محدثین کے سریعت موجود ہیں چند ایک ملاحظہ فرمائے مشہور شافی محدث امام عبو زقیہ النووی چھ سو چھت ہیری نے اس حدیث کا شرح میں دو نق دو قور نقل کی ہے ان میں سے پہلا یہ ہے ان نظارم آئینی نقی جنّ سر مسلم بعو فضل مابینہ قبر صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دین حضور کی قبر والی جگہ کو بینی جنت میں شامل کر دیا جائے گا وکیلہ نفیت آئینی آٹھ سو پچپن ہجری اس قول کو اکثر علامہ قول کرا دیتے ہیں فرماتے ہیں ہمارا اکثر علامہ الحدیث صلی الحر قولو یعنی قالق المحتبی الجنا مد القاری بابو فضل اللہ بین القبر والمبر ترجمہ اکثر علماء نے اس حدیث کو ظاہر پر محمول کرتے ہوئے یہ فرمایا ہے کہ قیامت کے وسلم کو قبر والی جگہ کو جنت میں شامل کیا جائے گا سلطان المحدثین ملا علی کری ایک ہزار چودہ میں فرماتے ہیں ہجری میں فرمالک الحدیث الاخر امام مالک فرماتے ہیں حدیث اپنے ظاہر پر معمول ہے آپ صحم کی قبر والی جگہ جنت سے آئی تھی اور جنت ہی میں منتقل کی جائے گی جمین کے حصہ باقی جمی کی طرح فنا نہیں ہوگا ابن حضر فرماتے ہیں کہ اکثر علماء کا یہی نظریہ ہے کہ قبر ملک والی جگہ آج بھی حقیقی جنت ہے فائدہ ملا علی کرین سب کے آخر میں ابن حضر کا قلع کیا ہے ولنام الآخر اگرچہ جنتی مٹی والا وجود ہے تاہم بھوک وغیرہ جیسی دنیاوی صفت اس جہاں فانی سے اتصال کی وجہ سے ہے یہ حقیقت میں ایک سوال کا جواب ہے سوال ہے کہ اگر وسلم کا وجود جنتی ہے تو پھر دنیاوی ضرورت بھوک پیاس نیند وغیرہ ایک کیوں پیش یہ چیزیں تو جنت میں نہیں ہوتے تو ابن حضر رحمۃ اللہ نے جواب دیا چونکہ آپ وسلم دنیا میں رہتے تھے دنیاوی زندگی کی وجہ سے یہ چیزیں اور ضرورتیں ہوتی تھیں اگر کتب سرت کا مطالعہ کیا جائے تو ابن حضر کی دونوں باتیں آسانی سمجھ میں آ سکتی ہے خوب وسلم کا دنیا میں رہنے کی وجہ سے عام انسانوں والی چیزیں آپ کو پیش آئے مگر ان میں جنتی وجود کا اثر بھی نمایاں تھا مثلاً گرمی کی وجہ سے بدن مبارک سے پسینہ نکلا کیونکہ دنیا میں رہتے ہیں مگر پسنے سے بدبو کی بجائے ایسی خوشبو نکلی جو کسی دنیاوی خوشبو میں نہ تھی کیونکہ یہ وجود جنت والا تھا دنیا میں رہنے کی وجہ سے لوہا مبارک نکلا مگر اس میں شفاہی شفا تھی کیونکہ وجود جنتی تھا دنیا میں رہنے کی وجہ سے نیند کی ضرورت پیش آئی مگر جنتی اثر کی وجہ سے دل ہمیشہ بیدار تھا الحاصل اس سب سے بات وجہ ہو گئی وجہ ہوئی کہ جندمی جس مٹی سے پیدا ہوتا ہے اس میں دفن ہوتا ہے حضور صلی وسلم کی وجود میں آپ کی قبر والے جگہ کی مٹی شامل ہے اور اس جگہ کے جنتی ہونے کا ذکر حدیثی مبارک میں بھی ہے اور محدثین کی تصریات میں بھی ہے اس لیے کہنا ہے کہ آپ وسلم کو حضور اکدر جنتی مٹی سے بنایا گیا ہے بالکل حق اور صحیح ہے اور سے ثابت ہے হজিরে পা সল্লা আলাইসাল্লাম মাটি থেকে তৈরি এবং জান্নটি মাটি থেকে তৈরি যিনারা অস্বীকার করবেন তেনারা ভুল করবেন এবং মূর্খামি করবেন তাদের আরও স্টাডি করা দরকার বর্তমানে যেনারা সিলচেলাপন্থী ফুরফা শরীফের মুফতি আজম ওনার বড়ো পুত্র আল্লামা সাহেব হজির সাহেব উনি একটা কিতাব লিখেছেন আর দাওয়া সেখানে বলেছেন নবী মাটির তৈরি তো অতএব যেনারা ওনার থেকে বড়ো আলেম হ্যাঁ তিনারা এই বিষয়ে আলোচনা করবেন আর যেনারা ওনার থেকে ছোটো আলেম